ادب سنگتا سلاما دے گا کوڑ کوڑے نا صوبہ کا صوبہ کرن گا ناڑی سورا جوڑیاں جن گا گوجو دمبی روا گھوری ہے علاقہ اب چوکی ہے محفل تاریخ مسیح سن 2000 اس تو سائے سالا اشتمی مہینہ اگیس تاریخ کا مجالس بھی گئے افضل ہے افضل ہے سیدھے دافتا کانڈا یا محفلہ کرن گا ویدہ فرماش ہے خاص کر بارخانے بازار باز فرماش ہے بانز گلے فرماش دا بانز گلے دربا فرماش نور خان ہے استاد اکبر فرماش ہے لالو فرماش دا علی خان ہے کے فرماش ہے سوری بھو ہے فرماش ہے ننگر ہے کے فرماش دا سوری میرزا ہے فرماش ہے جلالی ہے فرماش ہے بازار باز یکے سوری جمال پیڑ دانی ہے فرماش ہے محفلہ موجود ہے بنگو ہے فرماش ہے بازار باز یکے دوران فرماش دا I'm
Put it.